السلام علیکم، یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ ازا کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ازاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ نعت پڑھنا بھی ثواب ہے، نعت شریف دا پتر بھی ڈانتی ہے، پر اتنی گزارش کرنا میرا اہل سنت سونا میرا نعت پڑھیا کر جڑی تاریخ دے مطابق ہوئے۔ ہن پٹواری صاحب ایک بندہ نعت پڑھدا نبی کھیڑ دا مدینے دیاں گلیاں چ، پاک رسول جی تو مدینے آئے ہیں ادو 53 سال دے سن، نبی کھیڑ دا مدینے دیا گلیاں چ جدو سرکار مدینے شریف آئے 53 سال دے سن، اور نبی نو کھڑانا ہی مکے کھڑا تو مدینے دیا کوئی کھڑاونے نہیں پیا چکنا۔ نعت شریف دا موقع لانتی سارے کوئی آنے بندہ ایک نعت پڑھتا سی کنو ساری نہیں ہوندی، لاہور والے تو مفہوم ہے یا رسول اللہ ایک دفعہ سادھ لیا اپنے روزے تے ایک پھر اپنے کول ہی رکھنا ہے، اپنے کول ہی رکھنا ہے۔ وہ سیدہ نے آکھیا ساری دے ٹائم تڑپتا ہے کرتا ہو رہے کہ نہ کوئی ساڈی جات پاک نہ پیار کو ٹکٹ ہونا کولو دی کٹا کے نہ نعت کھانوں آج تے لے گئے کیا بھی دار پاک کرایا تے ماں جی سوچتے ہیں کل بچا دے چکے نہ ہونا روزہ رسول دی جاری چھپائی ہونا کیا تو آج کے رسول روزہ رسول دی سامنے کو نعت پڑھ جنی کجرا آئے سے لینے سے پڑھتا ہے کہ ایک دفعہ ساتھ لے اپنے روزے پہ پھر اپنے کوڑی آگے لائے نئی باتی آلے ہوں توڑ جا کے نا انہیں وہ نعت نہ پڑھی دوجی پڑھ شکی لیا جب سے میں نے نام محمد بڑا لطف آیا زلے نہ کہ وہ نعت سنا انہیں نعت پڑھی آسی ہو کرنا نہ خام آ کر رکھنے کے برم ان کے دربار چلو چھوڑو بڑھ کے کلا نہیں ہو نعت پڑھو نے نعت پڑھی یہ سب تمہارا کرم ہے آقا باپ اب تک انہاں کیا ہو نعت سنا نے نعت پڑھی حاجی آئے نے مدینہ وچ ہو تے سینہ گلزار ہو گیا آوے انہاں کولو اوتھوں دی خوشبو سینہ گلزار ہو جنہیں سب تو پہلے آخیا سونے محمد
ਕਹਿ ਕਹਿ ਪੈ ਗਿਆ, ਬਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ, ਕੋਈ ਲਾਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਮਨਾਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਮੂਸਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਏ, ਇਹ ਲਾਤ ਬੁੱਤ ਮਨਾਤ ਬੁੱਤ ਉਜ਼ਾ ਬੁੱਤ ਨਹੀਂ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਬੁੱਤੀ ਨਹੀਂ, ਬੁੱਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਚੜ ਚੜਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਅਸੀਂ ਪਾਈ ਹਰ ਮਜ਼ਬਾਲੇ ਦਾ ਨੂੰ ਬੱਲੇ ਉਸ ਮਜ਼ਬਾਲੇ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਪੜਦਾ ਮੈਂ